السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل پاکستان ٹوکا چکی۔ آج کی ویڈیو نہایت اہم ہونے والی ہے، بہت ہی اہم ہونے والی ہے۔ آج ہم آپ کے لیے یہ ویڈیو لے کر آئے ہیں۔ یہ ہے ہاتھ والی آٹا چکی۔ کافی سارے دوست جو ہے اس کو بہت لائک کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں یہ والی چکی ہونی چاہیے۔ پرانے زمانے کی یہ چیز ہے، جو ہمارے پرانے زمانے کے ہمارا دادا دادی جو چلاتے تھے، یہ انہی کے زمانے کی چیز ہے۔ آٹا چکی ہینڈ والی، اس کا ایک پٹ جو ہے نیچے لگا ہوا ہے یہ، اور یہ اوپر والا پارٹس ہے۔ یہ اس کا ہینڈل ہے، جس کو آپ نے پکڑ کے اس ہینڈل کو اس کو گھمانا ہے۔ میں ابھی آپ کو گھما کر دکھاتا ہوں۔ یہاں پر آپ نے ہاتھ کے ساتھ دانے ڈالتے جانا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے جس طرح بھی اس کو گھمانا ہے، آپ کی مرضی ہے۔ اس کا یہاں سے آٹا آتے، یہاں سے آپ کا آٹا جو ہے نیچے چلا جائے گا۔ یہاں پہ آپ نے نیچے کو برتن وغیرہ رکھ لینا ہے۔ اس کے اندر آپ جو سی بھی چیز جو ہے نا پیسنا چاہیں، مسر پیسنا چاہیں، دال پیسنا چاہیں، بیسن بنانا چاہیں، آٹا بنانا چاہیں، یا آپ جو ہے باجرے کا آٹا بنانا چاہیں، مکئی کا آٹا بنانا چاہیں، وہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، جو بھی ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے ہینڈ کے ساتھ اس کے اندر ڈال لینا ہے۔ ابھی یہ میری شاپ پہ پڑی ہے، اگر میں اس کو استعمال کرتا تھا تو آپ کو مکمل چلا کے دکھاتا، جو بھی دانے مکئی جو بھی پسائی کرنی تو اس کو ڈال کر آپ کو بتاتا۔ لیکن ابھی آپ کو میں یہ بتا رہا ہوں، آپ نے اس کے اندر تھوڑے سے دانے ڈالنے، دانے ڈالنے کے بعد یہ آپ کا ہینڈل ہے، اس کو آپ نے جو ہے ڈیپینڈ کرتا ہے، آستہ چلائیں یا تیز چلائیں، ٹھیک ہے؟ یہ آپ کی ہینڈ کی، آپ کے جسم کی طاقت پاور کے ساتھ جو ہے یہ چلے گی۔ جتنی آپ طاقت پاور رکھتے ہیں اسی کے حساب سے یہ جو ہے چکی جو ہے چلے گی۔ یہ تھی آج کی ویڈیو ہینڈ والی چکی کی۔ کوئی بھی دوست ہم سے یہ والی چکی تیار کروانا چاہے تو آرڈر پہ جو ہے نا وہ تیار کروا سکتا ہے۔ یہ والی مشین ابھی ہمارے پاس اویلیبل ہے، اور ایک دوست نے ہم سے رابطہ کیا لاہور سے، وہ کہہ رہا ہے میں نے خریدنی ہے، تو اس کے لیے میں نے ویڈیو بنائی ہے، اور اس کو جو ہے نا یہ ویڈیو میں نے سینڈ کرنی ہے، اور اس کو یوٹیوب پہ بھی اپلوڈ کروں گا۔ آرڈر پہ چکی تیار ہوگی، جس نے بھی تیار کروانی ہے۔ یہ پیور انڈیا کا پتھر ہے، ٹھیک ہے؟ پیور سرخ کلر کا یہ پتھر ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ والی ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اوکے، اللہ حافظ۔